صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم إرشاد باري تعالى بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين ثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَّمْ تَرَوْهَا یعنی اگر یعنی تم اس نبی کی مدد نہیں کرو گے تو اللہ ان کی مدد فرما چکا ہے جب کافروں نے انہیں نکال دیا ان کے وطن سے جب یہ دو میں سے دوسرے تھے جب دونوں غار میں تھے جب یہ اپنے ساتھی سے فرما رہے تھے غم نہ کرو بے شک, بے شک اللہ, اللہ ہمارے ساتھ, ساتھ ہے, ہے تو اللہ نے اس پر اپنی, اپنی تسکین تسکی نازل فرمائی اپنی اور ان لشکروں, لشکروں کے ساتھ اس کی مدد فرمائی مدد جو تم نے نہ دیکھے سور توبہ کی آیت نمبر چالیس یہ آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبہ پر دلالت کرتی ہے اور اسی آیت سے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی عظمت اور شان, شان بھی نمایاں ہوتی ہے ہجرت مدینہ کے متعلق اس آیت مبارکہ کا خلاصہ یہ ہے کہ بنیادی طور پر اس آیت میں اللہ نے مسلمانوں کو راہ خدا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی ترغیب دی دی کہ اگر تم ان کی مدد نہ کرو گے تو یہ تمہاری مدد کے محتاج نہیں ہے لہذا اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ان کی خاص مدد فرمائے گا جیسے اللہ نے نے ان کی اس وقت مدد فرمائی جب کفار نے انہیں مکہ مکرمہ سے ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا اور یہ صرف ایک فرد یعنی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ مکرمہ سے نکل کر غار فور میں آئے اور دوسری اور طرف دوسری کفار ان کا تعقب کرتے غار کے دانے, دانے پر, پر آ, آ پہنچے جس, پر, جس پر, پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی فکر مند ہوئے دوسر لیکن, لیکن, لیکن نبی پاک, پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تائید الہی پر بروسہ کرتے ہوئے اپنے ساتھی سے فرمایا غم نہ کرو بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے اور پھر واضح طور دن پر دن اعانت الہی کا ظہور ہوا, ہوا اور بارگاہ خداوندی سے سکون, سکون اور اتمنان کا نزول ہوا اللہ عز و جل کی غیبی بز لشکروں, لشکروں بز نے مدد کی, مدد, کی مدد کی اللہ عز و جل کے جو, جو غیبی لشکر, لشکر تھے انہوں نے مدد کی اور غار کے مو پر موجود کفار کفار جو تھے غار کے اندر کے بغیر ہی واپس لوٹ گئے اللہ اکبر بلدت بلدت تو اس آجتے آجتے مبارج مبارج میں اصل الاصول اصل الاصول تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم علی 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 کی عظمت اور شان, شان ہے اور اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت, رحمت کے شامل حال ہونے کا بیان ہے لیکن اس کے ساتھ کئی اعتبار سے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی کی عظمت اور شان کا بیان بھی موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, <سلام> علیہ وسلم نے کفار <سلام> <سلام> کی طرف سے قتل کے اندیشے, اندیشے کے پیش نظر, نظر, نظر ہجرت, ہجرت فرمائی تھی, فرمائی تھی, فرمائی تھی لہذا, لہذا اپنی جان, اپنی جان, جان کی حفاظت کے لیے اپنے انتہائی قابل اعتماد ساتھی اور غلام سیدنا اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو ساتھ لیا جو آپ رضی اللہ تعالیٰ کے مخلص باوفا وفا خیر خواہ کامل قابل اعتماد اور سچے, محب, سچے محب, محب اور مددگار ہونے کی دلیل, دلیل ہے, دلیل ہے دلیل کیونکہ, کیونکہ خطرناک حالات میں آدمی, آدمی اسی, اسی کو اپنے ساتھ, ساتھ رکھتا ہے جسے, جسے پسند کرتا ہے جس کے اخلاص اور وفا ہمت و حوصلے اور جانساری پر برپور اعتماد کرتا ہے دوسرا انبیاء کرام علیہ السلام کی ہجرتیں خاص حکمِ الٰہی سے ہوتی ہیں اور یہ ہجرت بھی اللہ تعالیٰ کی خاص اجازت سے تھی اس اجازت کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مخلص صحابہ کرام علیہ مردوان کے پوری جماعت موجود تھی بلکہ ان کے کئی حضرات سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں نسبی طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب بھی تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب اور صحبت میں رہنے کا شرف بلکہ شرف عظیم سیدنا صدیق رضی اللہ تعالی کے علاوہ کسی اور کو عطا نہیں فرمایا اور یہ تخصیص آپ رضی اللہ تعالیٰ کے عظیم مرتبے اور بقیہ صحابہ کرام علیہ پر آپ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کی دلیل ہے نمبر تین, نمبر تین سیدنا ابو بکر سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں سمات فرمارے کہ دیگر صحابہ کرام علیہ و حالات دوان کی دوان ناسازی دوان کی وجہ سے دوان نبی دوان پاک صلی اللہ, اللہ علیہ علی وسلم کی اجازت سے حجت کر گئے لیکن یار غار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے ان نامساعد حالات کے نام باوجود, باوجود, باوجود بھی, بھی, بھی عقا پیارے عقا صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نہ چھوڑا بلکہ, بلکہ آب آب صلی, صلی اللہ علیہ علی وسلم علی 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 کی خدمت کی کی اور حفاظت کے لیے مکہ مکرمہ میں موجود رہے نمبر چار نے جس قدر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فیض حاصل کیا اور وہ کسی اور صحابی کو نصیب نہ ہوا کیونکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا صلی اللہ علیہ کے ساتھ سفر حضر میں دیگر تمام صحابہ، کے مقابلے میں زیادہ وقت گزارا اور خصوصاً سفر ہجرت کے قرب اور صحبت کی تو کوئی برابری کر ہی نہیں سکتا کہ ایام ہجرت میں بلا شرکت غیر قرب اور فیضان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے تنہا فیضیاب ہوتے رہے اسی لیے سیدنا عمر فروق عظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی نے تمنا کی تھی کہ کاش میرے سارے عمال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک دن اور ایک رات کے عمل کے برابر ہوتے ان کی ان کی, ان کی, تو کی رات تو وہ جس, جس میں آپ نے رضی اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار ثور تک پہنچے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے غار میں جا کر سوراخوں کو اپنی چادر پھاڑ پھاڑ کر بند کیا دو سوراخ باقی رہ گئے تو وہاں اپنے پاؤں رکھ دیئے اور وہاں سے ساپ نے ڈس لیا تب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آرام کی خاطر نہ ہٹایا پاؤنا پاؤنا اور دوسرا, اور, دوسرا اور کاش کہ میرے احمال کے مقابلے میں مجھے, مجھے سیدنا اللہ تعالی تعالی کا ایک دن دی دی مل جاتا ان کا وہ دن جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد عرب کے چند قبیلے مرتد ہو گئے اور کئی قبیلوں نے زکاة دینے سے انکار کر دیا تو ان نازک اور کمزور حالات میں آپ رضی اللہ تعالی نے دین اسلام کو غالب کر کے دکھایا یہ فرمان عمر رضی اللہ تعالی کا معنوی خلاصہ ہے اور آپ رضی اللہ تعالی نے غار ثور میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی راحت اور آرام پر اپنی جان قربان کرنے سے دریگنا کیا اسی جت کی وجہ سے آپ کا لقب ثانیت نین یعنی دو میں سے دوسرے, دوسرے پہلے رسول پاک, پاک صلی اللہ علیہ وسلم, علیہ وسلم اور دوسرے سیدنا اکبر رضی اللہ ہجت کے علاوہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ ثانی ہیں یعنی دوسرے ہیں حتیٰ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں تدفین بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ کی ثانی ہے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی ہونا خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا یہ شرف آپ کے علاوہ کسی اور صحابی کو عطا نہ ہوا آیتیں ہی بتا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں مقدس ہستیوں کا کے ساتھ تھا اور اللہ تعالیٰ کا خصوصیت کے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پر سکینہ نازل فرمانا بھی ان کی فضیلت کی دلیل ہے تو اللہ پاک ہمیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے پکی سچی محبت نصیب فرمائے اللہ پاک ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے اللہ پاک ان کے درجات کو بلندیاں عطا فرمائے آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم